हेलो, मैं गुलफ़ाम हूँ। इस वीडियो में मैं आपको 5 टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस इन इंग्लिश के बारे में बताऊँगा। जितना भी हम डेली लाइफ में कम्युनिकेशन करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं या रिटन कम्युनिकेशन करते हैं, तो कम्युनिकेशन में मोस्ट ऑफ़ द टाइम क्वेश्चन आंसर ही होती है। मीन्स एक तरफ क्वेश्चंस होते हैं, फिर उनको हम रिस्पॉन्ड करते हैं और फिर हम भी क्वेश्चन पूछते हैं, उनको रिस्पॉन्स करते हैं। So we have different type of questions and they are used for different purposes to ask different sort of information. So कौन सा question कब कैसे use करना चाहिए, इन सब के बारे में मैं बताऊंगा. It is very much important to know the question, type of question and to respond the question accordingly. क्योंकि जो भी हम पूछते हैं ना, उसके हिसाब से हम सवाल पूछते हैं और उसके हिसाब से फिर हम जवाब भी एक्सपेक्ट करते हैं. तो आइए शुरू करते हैं. सबसे पहले जो टाइप है दैट इज़ येस नो क्वेश्चन. जैसा कि नाम से भी पता चलता है, येस नो क्वेश्चंस ऐसे सवालात हैं जिनको हम येस और नो से आंसर कर सकते हैं. और इसमें जो बंदा इस तरह का सवालात पूछता है तो वो यही एक्सपेक्ट करता है कि जवाब येस में मिलेगा या नो में मिलेगा. इन क्वेश्चंस की स्ट्रक्चर क्या है, ये क्वेश्चन मतलब टेंसेस के ऑक्सिलरीज़ के अकॉर्डिंग, जिस तरह शुरू में ऑक्सिलरी, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब और फिर अगर उसके बाद कुछ आती है फिर क्वेश्चन मार्क्स, ये इसका स्ट्रक्चर है. तो हम किसी भी टेंस में ये बना सकते हैं. अच्छा, येस नो क्वेश्चन हम क्यों यूज़ करते हैं? टू आस्क फॉर इंफॉर्मेशन और वी आस्क फॉर कंफर्मिंग समथिंग फॉर कंफर्मेशन. तो कंफर्मेशन या इंफॉर्मेशन चेक के लिए हम येस नो क्वेश्चन को यूज़ करते हैं. अच्छा, येस नो क्वेश्चंस के आंसर हम शॉर्ट भी कर सकते हैं जो ऑक्सिलरी क्वेश्चन में यूज़ हुआ है उसके हिसाब से, और उसको हम आंसर में ऑक्सिलरी को भी इंक्लूड कर सकते हैं और लॉन्ग आंसर भी दे सकते हैं, लेकिन मोस्टली शॉर्ट होती है. फॉर एग्जांपल अगर मैं पूछता हूँ आर यू कमिंग, तो आंसर क्या होगा, येस और नो, और येस आई एम और नो आई एम नॉट. सो इस तरह हम इनको आंसर कर सकते हैं. अच्छा, क्वेश्चन की सेकंड जो टाइप है जिनको हम टैग क्वेश्चन कहते हैं और उसे मिनी क्वेश्चंस भी कहते हैं. और टैग क्वेश्चन जो है उनके दो पार्ट होते हैं. एक पार्ट पॉजिटिव होता है या अफर्मेटिव, और दूसरा नेगेटिव. तो अगर फर्स्ट पार्ट पॉजिटिव होता है, बीच में हम कामा यूज़ करते हैं. सेकंड नेगेटिव होगा. अगर फर्स्ट नेगेटिव होगा तो जो सेकंड पार्ट है वो फिर पॉजिटिव होगा. एंड द एंड हम क्वेश्चन मार्क को यूज़ कर सकते हैं. ये रिटन इंग्लिश में इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं है, स्पोकन इंग्लिश में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है. और रिटन में भी अगर देखें फिर नावल्स, प्लेज़ और जो है इनमें शॉर्ट स्टोरीज़ में इनका यूज़ जो है फिर काफ़ी ज़्यादा है. टैग क्वेश्चन का जो स्ट्रक्चर है, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ना, कि इसका अगर फर्स्ट पार्ट जो है वो अफर्मेटिव या नेगेटिव होगा तो सेकंड टैग होगा. अगर मतलब एक पॉजिटिव होगा, दूसरा नेगेटिव. अगर शुरू वाला नेगेटिव है, दूसरा पॉजिटिव. एट द एंड क्वेश्चन मार्क. हम टैग क्वेश्चन क्यों यूज़ करते हैं, इसकी ज़रूरत क्या है? इसके कई रीज़न्स है. फर्स्ट रीज़न ये है, जब किसी चीज़ के बारे में हमें 50 या 60% इंफॉर्मेशन हो कि ये ऐसा है या नहीं है, तो फिर हम टैग क्वेश्चन का यूज़ करते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं पूछता हूँ you seem tired, don't you? तो इसका मतलब ये है कि मुझे डाउट है 50 या 60%, मुझे ऐसा लगता है कि you are tired, और ना भी हो सकते हैं, tired ना भी हो सकते हैं. अच्छा, हम किसी भी इंफॉर्मेशन को कंफर्म करने के लिए भी टैग क्वेश्चन यूज़ करते हैं कि वो इंफॉर्मेशन ठीक है या ठीक नहीं है. एक थर्ड यूज़ इसका ये है ना, व्हेन वी आस्क फॉर एग्रीमेंट, कि कोई बंदा किसी इंफॉर्मेशन या चीज़ के बारे में एग्री है या नहीं है. फॉर सीकिंग एग्रीमेंट वी यूज़ टैग क्वेश्चन. अच्छा, जो थर्ड टाइप है वो है WH इंफॉर्मेशन क्वेश्चन, जिनको हम WH क्वेश्चन भी कह सकते हैं. और WH क्वेश्चन जो होते हैं, इसके शुरू में ये वर्ड्स आते हैं जो W से स्टार्ट होते हैं. WH से जैसे व्हाट, व्हिच, हाउ, व्हाई, व्हेन एंड वेयर. वी यूज़ WH क्वेश्चन व्हेन वी आस्क फॉर कंटेंट इंफॉर्मेशन. जब हम डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए किसी चीज़ के बारे में, किसी टाइम के बारे में, किसी चीज़ की मैनर के बारे में, फैक्ट के बारे में या रीज़न के बारे में जब हम पूछते हैं, देन वी मेक यूज़ ऑफ WH इंफॉर्मेशन क्वेश्चन. जैसा कि टाइम, प्लेस, मैनर एंड रीज़न के लिए हम फिर यूज़ कर सकते हैं व्हेन, वेयर, व्हाई एंड हाउ.
پرسنس کے لیے، تھنگس کے لیے یا فیکٹس کے لیے پھر ہم واٹ، وچ یہ والے ورڈز شروع میں یوز کرتے ہیں. اچھا، اس کے جو اسٹرکچر ہے یا فارمولہ ہے وہ ہے WXSV اینڈ کویسچن مارک. W سے یہاں مطلب ہے WH ورڈ، مطلب شروع میں WH والا کوئی بھی ورڈ آئے گا، جیسے ہم کہتے ہیں واٹ، وچ، ویئر، وین، وائی، شروع میں یہ آئے گا. پھر کوئی بھی آگزیلری، پھر سبجیکٹ، پھر ورب، پھر کویسچن مارک. یہ کسی بھی ٹینس میں ہم یہ فارم کر سکتے ہیں. تو اس قسم کے سوالات کو ہم صرف یس نو سے آنسر نہیں کر سکتے، بلکہ ہم کانٹینٹ انفارمیشن دیں گے اکارڈنگ ٹو دا کویسچن. فار ایگزامپل اگر میں پوچھتا ہوں ویئر آر یو فرام، تو آپ مجھے پلیس بتائے گی. یا فار ایگزامپل وین ڈیڈ یو کم، تو آپ ٹائم بنائیں گے. اور فار ایگزامپل ہاؤ ڈیڈ یو ڈو اٹ، تو آپ یہ بتائیں گے کہ آپ نے کیسے کیا. اور وائی ڈیڈ یو ڈو اٹ، تو ان کو پھر ہم اکارڈنگلی آنسر کرتے ہیں. اچھا، فورتھ جو ٹائپ ہے وہ ہے انٹونیشن کویسچن، جس کو ہم اسٹیٹمنٹ کویسچن بھی کہہ سکتے ہیں. اس کو انٹونیشن کویسچن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس میں ٹون کا زیادہ رول ہے، اور ٹون ہی اس کو کویسچن بنا دیتا ہے، اور ٹون ہمیشہ رائزنگ کی طرف جاتا ہے. اور اسٹیٹمنٹ کویسچن اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ اس کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے وہ سمپل، جیسے ہم افرمیٹیو یا نیگیٹو جو اسٹیٹمنٹ بناتی ہے اسی طرح ہوتا ہے. ایگزیلری کے حساب سے اس کا اسٹرکچر اس طرح کویسچن جیسا نہیں ہوتا. سمپل اسٹیٹمنٹ کے بعد ہم کویسچن مارکس یوز کر سکتے ہیں. اور یہ بھی اسپوکن انگلش میں یا اسپوکن لینگویج میں، بلکہ دوسرے لینگویجز میں بھی یہ بہت زیادہ کامن ہے اور یوز ہو رہی ہے. اچھا، اس کی اگر اسٹرکچر کی بات کی جائے، جیسے میں نے بتایا کہ سمپل اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں اور اینڈ میں کویسچن مارک ہوتے ہیں. اور یہ ہم کیوں یوز کر سکتے ہیں؟ جب ہمیں کوئی پلیجر ہو یا کسی چیز کے بارے میں ہم سرپرائزڈ ہو تو ہم پھر یہ یوز کر سکتے ہیں. اور اس میں ہم اسٹریس کا ایک اور بھی رول ہے کہ اس کویسچن میں ہم کسی پرٹیکولر ورڈ کو جب اسٹریس کریں گے، اس کا مطلب اس کے بارے میں ہم سرپرائز ہے. فار ایگزامپل اگر میں کہتا ہوں یو آر کمنگ ٹمورو، یو آر کمنگ ٹمورو، اس میں اگر میں یو پہ اسٹریس دیتا ہوں تو مطلب آئی ایم سرپرائزڈ اباؤٹ یو. اگر ٹمارو پہ دیتا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ آئی ایم سرپرائزڈ اباؤٹ دا ٹائم ٹمارو دیٹ آئی مائٹ ناٹ ایکسپیکٹ. اور پھر اگر کمنگ پہ دیتا ہوں تو پھر اس کا مطلب کوئی اور کام تھا اور اچانک سے یہ کیوں ہوا. تو اس طرح سے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے کس پارٹ کس ورڈ کو اسٹریس کرنا ہے اکارڈنگلی. اچھا، اس کا ایک پرپز یہ بھی ہے نا کہ کچھ چیزیں ایسے ہیں جو ہم سنتے ہیں ان کو ہم دوبارہ مطلب بولنا چاہتے ہیں، ریپیٹ کرنا چاہتے ہیں، بیکاز اس میں ایسی کوئی سرپرائز ہوتی ہے یا پلیجر کچھ ہوتی ہے، تو ہم پھر اس طرح اس اسٹیٹمنٹ کو ریپیٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی کہتے ہیں آئی ایم کمنگ، تو ہم کہتے ہیں یو آر کمنگ. مطلب ہمیں تو سمجھ تو آ گیا کہ اس نے کیا کہا، لیکن ہم پھر اسی کا یوز کرتے ہیں کنفرمیشن کے لیے یا ایکو کے لیے یا ریپیٹیشن کے لیے، کیونکہ ہم اسے دوبارہ کنفرم کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے بیکاز آف سرپرائز. اچھا، دا ففتھ ٹائپ از انکلوڈیڈ کویسچن، جس کو ہم امبیڈڈ کویسچنز بھی کہہ سکتے ہیں. یہ انڈائریکٹ کویسچنز بھی ان کو ہم کہہ سکتے ہیں. ہم ڈائریکٹ کسی سے نہیں پوچھتے بلکہ انڈائریکٹ پوچھتے ہیں، اور انڈائریکٹ اس لیے پوچھتے ہیں ٹو بی پولائٹ اور ٹو شو پولائٹنیس. اور جنرلی ایسے کویسچنس کے شروع میں ڈو یو نو، ڈو یو ریممبر، کین یو ٹیل می، کوڈ یو ٹیل می، یہ والے ایکسپریشنز یوز ہوتے ہیں. اور اس کے بعد اس میں ہم کوئی بھی ڈبلیو یا یس نو کویسچن کو انکلوڈ کرتے ہیں یا امبیڈ کرتے ہیں. لیکن اس کا اسٹرکچر پھر تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر اس میں یس نو کویسچن کا یوز ہے تو پھر ایسے کویسچنز میں اگر اس میں ہم یس نو کویسچن امبیڈ کرنا چاہیں تو پھر اس میں ہم ویدر یا اف کا استعمال کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے اگر اس میں پھر ہم WH انفارمیشن کویسچن امبیڈ کرتے ہیں تو پھر اگر شروع میں ہم یہ یوز کر سکتے ہیں کہ ڈو یو نو، پھر جو بعد میں جو ہم کویسچن امبیڈ کرتے ہیں اس کا جو اسٹرکچر ہوگا اس کو ہم سمپل اسٹرکچر میں چینج کرتے ہیں اور اینڈ میں ہم کویسچن مارک لگاتے ہیں. اس کا فار ایگزامپل اگر میں آپ سے پوچھتا ہوں کین یو ٹیل می اف یو آر فرام انڈیا، سو دیکھو شروع میں ہم نے کین یو ٹیل می کا یوز کیا یا کوڈ یو ٹیل می اف یو آر فرام انڈیا. تو میں تو ایسا بھی پوچھ سکتا تھا کہ آر یو فرام انڈیا، لیکن تھوڑا انڈائریکٹ ہو کے پولائٹنیس شو کرنے کے لیے ہم امبیڈڈ یا انکلوڈیڈ کویسچن کا استعمال کرتے ہیں. اس طرح اگر WH کویسچن اس میں ہم امبیڈ کرنا چاہیں تو پھر کویسچن کا جو اسٹرکچر ہوگا وہ ہم سمپل پازیٹیو سینٹینس میں چینج کریں گے. فار ایگزامپل ڈو یو ریممبر ویئر ہی از لیونگ، ہم ایسا نہیں پوچھتے کہ ویئر از ہی لیونگ، ویئر ہی از لیونگ.
تو پھر جو اسٹرکچر ہے اس کو ہم سمپل میں کنورٹ کر دیں. سو اس ویڈیو میں نے آپ کو 5 ٹائپس آف کویسچننگ ان انگلش کے بارے میں بتایا، ان کے اسٹرکچر کے بارے میں اور ان کی یوزز کے بارے میں. ہمارے ڈیلی لائف کی کمیونیکیشن میں موسٹلی کویسچن آنسر ہی ہوتی ہے، اور پھر ہم کویسچنز بھی اکارڈنگلی بناتے ہیں اور اس کو آنسر بھی اکارڈنگلی کرتے ہیں. آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو. اف یو آر نیو آن دا چینل you may subscribe to this channel to get such useful videos. آپ کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کون سی کویسچن زیادہ یوز کر رہے ہیں، کون سی نہیں یوز کر رہے. Also if you want to add information into this information, tell me in the comment section. Thank you.